बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत ही अहम ख़बर आपके साथ इस वक्त मैं शेयर करने जा रहा हूँ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब अपनी सियासी ज़िंदगी का एक सबसे अहम और सबसे बड़ा फ़ैसला ले चुके हैं। मौलाना फजल रहमान साहब की धड़ाधड़ मुलाकातें हो रही हैं और आज भी मौलाना फजल रहमान साहब की बड़ी इम्पॉर्टेंट मीटिंग्स हुई हैं, जिसमें तहरीक इंसाफ के वफ़द ने असद कैसर साहब की सरबराही में आज मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की है और उस वफ़द में उमर अय्यूब मौजूद थे। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के जो दीगर रहनुमा हैं वो सारे मौजूद थे। असद कैसर हैं, जुनैद अकबर हैं और वज़ीर-ए-आज़म, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ओहदों पर तहरीक इंसाफ के वफ़द ने मौलाना फजल रहमान साहब से वोट की दरख्वास्त की है। मौलाना फजल रहमान ने बड़ा मुस्करा कर बड़े खुशगवार अंदाज़ में तहरीक इंसाफ के वफ़द को वेलकम किया है और तहरीक इंसाफ के वफ़द को मौलाना फजल रहमान साहब ने कोई वाज़े इशारा तो नहीं दिया, वाज़े कमिटमेंट तो नहीं की। और वहाँ पर उमर अय्यूब साहब ने जो गुफ्तगू की है उसमें कहा है कि वोट मांगना मेरा फ़र्ज़ है। मौलाना फजल रहमान साहब हमारे बड़े हैं, हम उनका एहतराम करते हैं और हम ये चाहेंगे कि मौलाना फजल रहमान साहब हमें वोट दें क्योंकि वो अपोजिशन में हैं और हम अपोजिशन की बड़ी पार्टी हैं। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि बड़ी अजीब व गरीब है कि जो ही मौलाना फजल रहमान साहब से तहरीक इंसाफ का वफ़द मुलाकात करके बाहर निकला और जैसा मैंने आपको बताया कि इस वफ़द में उमर अय्यूब थे, असद कैसर, आमर डोगर, साहिबजादा, सिबगतुल्लाह, महबूब शाह, डॉक्टर अमजद, जुनैद अकबर, अली ख़ान जदून इस वफ़द में शामिल थे और JUI फ़े की तरफ से हाजी ग़ुलाम अली, मौलाना अब्दुल गफ़ूर हैदरी, मोहम्मद असलम गौरी, मौलाना अमानुल्लाह, मुफ्ती इब्रार मुलाकात में शरीक थे। यहाँ पर एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है और वो बात समझने की है और वो बड़ी ख़बर भी है। मैंने आपको एक बड़ी ख़बर तो दी कि मौलाना फजल रहमान साहब अपनी सियासी ज़िंदगी का बड़ा अहम फ़ैसला करने वाले हैं, लेकिन ये जो तहरीक इंसाफ का वफ़द आया है अब इसका नाम तहरीक इंसाफ नहीं है बल्कि ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है। लेकिन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो सरबराह हैं जिनका नाम है साहिबजादा हामिद रज़ा और जो साहिबजादा फजल करीम साहब के साहबजादे हैं उनका ताल्लुक बरेलवी मसलक से है और वो हमेशा मौलाना फजल रहमान साहब की डट कर मुखालफत करते रहे और वो इस वक्त उस तंजीम के सरबराह तो हैं लेकिन वो मौलाना फजल रहमान साहब से मिलने के लिए नहीं आ रहे, उनसे मुलाकात करने के लिए नहीं आ रहे और तहरीक इंसाफ की जो बाकी क़यादत है वो मुलाकात करने के लिए आ रही है। अच्छा, अब यहाँ पर एक बड़ा इशू ये होगा कि साहिबजादा फजल करीम साहब और उनके वालिद साहब, क्योंकि उनका ताल्लुक सुन्नी बरेलवी जो मकतब फ़िक्र है उनके साथ हो रहा है, उनके साथ है और वो हमेशा मौलाना फजल रहमान के बारे में बहुत ही जो सख्त जो लहजा है वो इख्तियार करते रहे हैं। इमरान ख़ान साहब भी मौलाना फजल रहमान के बारे में सख्त लहजा इस्तेमाल करते रहे, मौलाना फजल रहमान भी करते रहे, लेकिन इन दोनों का इख्तिलाफ़ कोई मजहबी नुक्ता नज़र का नहीं था बल्कि इन दोनों का इख्तिलाफ़ एक सियासी नौइयत का था। और आपको इल्म है कि सियासी इख्तिलाफ़ात आपस में बनते बिगड़ते टूटते संवरते रहते हैं और आपको ये भी इल्म है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी थे मौलाना फजल रहमान साहब जब इमरान ख़ान साहब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म थे, लेकिन इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ मौलाना फजल रहमान साहब के इख्तिलाफ़ात हैं और वो ये चाहते हैं, उनका इजहार तो नहीं कर रहे लेकिन उनका इजहार एक और तरीके से कर रहे हैं कि वो इन सियासी जमातों के मुखालिफ नहीं हैं, लेकिन जिन लोगों ने नए लाडले पैदा किए हैं उनके साथ वो अपना इख्तिलाफ़ का इजहार करते हैं। तो अगर ये अपोजिशन का इत्तेहाद बन भी सकता है तो साहिबजादा हामिद रज़ा साहब शायद उस इत्तेहाद में उस तरीके से फ़िट ना आ सकें। तो ऐन मुमकिन है कि अब फिर क्या होगा, क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की सरबराही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी और शख्स के हवाले करेगी और क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ये चाहेगी कि सरबराही उससे ले ली जाए और किसी और शख्स या वफ़द के उसके हवाले कर दी जाए, ये भी एक बड़ा अहम सवाल होगा। और जब क्या कहते हैं वहाँ पे उमर अय्यूब साहब से पूछा गया कि आप मौलाना फजल रहमान साहब से वोट मांगने के लिए आए हैं, क्या आपने इमरान ख़ान को बताया है कि आप वोट मांगने के लिए जा रहे हैं, तो आगे से उमर अय्यूब साहब का कहना था कि ये कैसे मुमकिन है कि मैं मौलाना फजल रहमान साहब से वोट मांगने के लिए आऊँ और उनसे मिलने के लिए हम आएँ और हमारे पार्टी के जो असल चेयरमैन हैं इमरान ख़ान साहब उन्हें इल्म ना हो। तो इसलिए वहाँ पर ये मुलाकात रही और आप ये वीडियोज़ देख सकते हैं, तस्वीरें देख सकते हैं, बड़े खुशगवार अंदाज में मुलाकातें हुई हैं। और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो आपके साथ मैं शेयर करना चाहूँगा, देखें आप इस बात को बहुत ही अच्छी तरीके से आपको देखना होगा
اور آپ جب اس بات کو سمجھیں گے تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ بات کتنی امپورٹنٹ ہے۔ اس کی امپورٹنس اور اس کی جو ویلیو ہے، اس کی بنیادی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ جو سب سے امپورٹنٹ اس میں نقطہ ہے کہ عمران خان صاحب خیبر پختونخوا ان کی ترجیحات میں شامل نہیں ہیں، یعنی وہ وہاں سے اقتدار حاصل نہیں کرنا چاہ رہے۔ عمران خان صاحب کا ٹارگٹ پنجاب ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو پارٹی پنجاب کے اندر رہے گی وہی پارٹی پاکستان میں جو اقتدار ہے وہ اسے حاصل کرنے میں کامیاب رہے گی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو علم ہے کہ پنجاب میں ان کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، نہ ہی پنجاب میں ان کا کوئی حصہ ہے، اور وہ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے کہنے کی وجہ سے پنجاب کی، نواز شریف صاحب کی اور زرداری صاحب کی سیاست کو بچا رہے تھے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کہیں یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے اور عمران خان فیکٹر کو، اس کی سیاسی حیثیت کو پہلے سے تسلیم کر لیتے اور نواز شریف اور زرداری صاحب کا ساتھ نہ دیتے، تو اس وقت پنجاب کے اندر بھی جمعیت علماء اسلام کے پاس ایک بہت بڑا حصہ ہوتا، اور خیبر پختونخوا، بلوچستان کے اندر اور کراچی کے اندر بھی جمعیت علماء اسلام کے پاس ایک بڑا حصہ ہوتا، اور JUI اور PTI، کیونکہ ان دونوں کے درمیان نظریاتی حوالے سے بھی کوئی بڑا فرق موجود نہیں ہے۔ دونوں امریکہ کی مخالفت کی بات کرتے ہیں، دونوں طالبان کے حوالے سے نرم گوشہ رکھتے ہیں، دونوں کا جو ووٹ بینک ہے وہ ایک طرح سے ایکسٹریم مذہبی اور ذرا ماڈریٹ مذہبی ہے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب خود بھی کل بھی ایک جگہ وہ خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ میں تھوڑا تھوڑا لیفٹ کا بھی ہوں، اور وہ یہ ساری باتیں کرتے ہیں۔ تو اگر آپ اس ساری چیزوں کا انالیسس کریں اور بڑی گہرائی کے ساتھ جائزہ لیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو مستقبل کا نیریٹو بنا رہے ہیں اور مستقبل کا سیاسی نقشہ بنا رہے ہیں، اس میں عمران خان صاحب کے ساتھ چل کر وہ پاکستان میں اپنی سیاست کو آئندہ کے لیے آرگنائز بھی کر سکتے ہیں، اور اپوزیشن کر کے بہت زبردست طریقے سے وہ اپنی پارٹی کو ری آرگنائز کر سکتے ہیں، اس کا سٹرکچر دوبارہ سے قائم کر سکتے ہیں، اور ان کی پارٹی کے اندر لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو دل میں عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ہے، اور وہ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب اکٹھے ہو جائیں۔ اسی طریقے سے تحریک انصاف کے اندر بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جن کی جو مسلکی وابستگیاں ہیں وہ مسلک دیوبند کے ساتھ زیادہ ہیں، اور وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہاں اگر اس طریقے سے ان کا اتحاد ہو جاتا ہے تو پاکستان میں اور پھر اسی طرح جو سنی اتحاد کونسل ہے یا مذہبی ووٹ بینک ہے تو پورے پاکستان میں بہت اچھے طریقے سے اپنی سیاست کو لے کر آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو مجھے اس بات کا قوی امکان ہے کہ عین ممکن ہے کہ کہیں نہ کہیں مولانا فضل الرحمان صاحب اب یہ سوچنا شروع ہو چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر وہ زیادہ بہتر انداز میں اپنی سیاسی سوچ کو آگے لے کے چل سکتے ہیں، اور کیونکہ عمران خان صاحب کے پاس پاکستان کی ایک بہت بڑی تعداد ہے نوجوانوں کی، اور یہ جو نوجوان ہیں یہ اگر مولانا فضل الرحمان کے پاس چلے جاتے ہیں تو یہ کیا کہتے ہیں ایک بڑا مولانا فضل الرحمان کی سیاست کے لیے بڑا اہم ہوگا، اور یہ جب ہوگا تو یہ کوئی نئی چیز اس وجہ سے نہیں ہوگی کہ آپ کے علم میں ہے کہ 2002 میں جب متحدہ مجلس عمل بنی تھی تو متحدہ مجلس عمل بننے سے پہلے پاک افغان ڈیفنس کونسل بنی تھی۔ اس پاک افغان ڈیفنس کونسل میں مولانا فضل الرحمان بھی موجود تھے، مولانا اعظم طارق بھی موجود تھے، علامہ سید ساجد علی نقوی بھی موجود تھے، مولانا سمیع الحق بھی موجود تھے، اور عمران خان صاحب بھی اس اتحاد کے اندر وہاں پر موجود تھے۔ تو آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ مجلس عمل کے جو جلسے ہوتے تھے بڑے بڑے، ان میں جہاں قاضی حسین احمد خطاب کرتے، شاہ احمد نورانی خطاب کرتے، مولانا فضل الرحمان خطاب کرتے تھے، تو وہیں پر عمران خان صاحب بھی ان جلسوں سے خطاب کیا کرتے تھے۔ تو یہ کوئی اتحاد اگر ہوگا بھی تو یہ کوئی نیا نہیں ہوگا، یہ ماضی میں یہ آلریڈی اتحاد موجود رہا ہے۔ تو اس لیے اب صورتحال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب شاید یہ سوچ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے PTI کے ساتھ چلنا ہے، کیونکہ اگر انہوں نے اپنی مستقبل کی پالیٹکس کو بچانا ہے، اور ان کی پالیٹکس کے جو دو امپورٹنٹ اہم ترین مقامات ہیں وہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان ہیں، اور عمران خان صاحب کے ساتھ چلنے کی وجہ سے وہ پنجاب اور سندھ کے اندر بھی اپنے لیے سیٹیں نکال سکتے ہیں اور اپنی سیاست کو زیادہ سٹرونگ کر سکتے ہیں، جو مسلم لیگ نون، عوامی نیشنل پارٹی یا پیپلز پارٹی کی موجودگی میں وہ کبھی بھی اس علاقے کے اندر انٹر نہیں ہو سکتے تھے، تو یہاں پر وہ کر سکتے ہیں۔ اور اگر یہ ساری صورتحال ہوتی ہے تو مجھے ایک اور بات کا بھی اندیشہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کے خلاف ایک بار پھر بڑا سخت ترین پروپیگنڈا شروع ہو جائے گا، اور وہ وہی پروپیگنڈا ہوگا جو تحریک انصاف ماضی میں کرتی آئی ہے۔ اچھا، یہ جو ملاقاتیں وغیرہ ہو رہی ہیں، ان کے بعد
مولانا فضل الرحمان کے پاس ایک بار پھر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا وفد آیا ہے اور مولانا فضل الرحمان کو منانے کے لیے بار بار کوششیں کی جا رہی ہیں۔ نواز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں، آصف زرداری صاحب یہ چاہتے ہیں، شہباز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو کسی طریقے سے رام کیا جائے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب اس دفعہ رام ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب سیاسی افق پر اپنے لیے ایک نیا نقشہ بنا چکے ہیں، اور وہ نقشہ جب آپ کے سامنے آئے گا تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہارنے کے بعد وہ گیم کھیلی ہے کہ جیتے ہوئے پریشان دکھائی دیتے ہیں۔